اس قرآن کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے ساری دنیا کو وجود بخشا ہے, ساری دنیا کو پیدا کیا ہے, اور اللہ تعالی خود اس قرآن کی حفاظت کی ذمہ اپنے لے رکھا ہے. بلکہ اللہ تعالی نے تورات کو بھی نازل کیا, زبور کو بھی نازل کیا, انجیل کو بھی نازل کیا اور دوسرے صحیفے نازل کیے, لیکن اللہ تبارک و تعالی اس واحد ایسا کلام ہے جو اللہ تعالی خود حفاظت کر رہے ہیں. اللہ خود قرآن میں کہتا ہے مرتے دم تک ان کے سینوں میں قرآن کو باقی رکھے.
اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام کو حافظ قرآن بنائے اور عالم دین بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حضرت والا کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس خدمت کا موقع دیا, اور امید وعدہ کرتے ہیں ان شاء اللہ آپ کی کئی باتوں پر ان شاء اللہ عمل کریں گے. قبل اس لیے کہ اس کے کہ صدر محترم کا بیان واضح ہو, جیسا کہ میں نے شروع میں ہی کہا کہ ہمارے درمیان